السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، الترمذي الشريف میں ایک حدیث آئی ہے، ترجمہ کریں گے، اردو سمجھنے والے حضرات ذرا اور قریب آ جائیں. ترمذی شریف میں ایک قصہ آیا ہے، ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا کہ مسجد سے نکلنے سے پہلے اعلمک کلمتین تنفعانک، دو کلمے میں تم کو سکھاؤں گا جو تم کو نفع دیں گے، یعنی فی الدنیا والآخرہ. تو صحابہ کرام علم کے حریص تھے اور یہ ایمان کا تقاضا ہے، علم کی حرص. انبیاء کرام سب کے سب علم کے حریص تھے. مشہور قصہ قرآن و حدیث میں ہے، جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے یہ بتایا کہ آپ سے بھی بڑا عالم میرا ایک بندہ ہے اس وقت دنیا میں، تو جب موسیٰ علیہ السلام کو پتہ چلا کہ مجھ سے بھی بڑا عالم کوئی دنیا میں ہے، تو فوراً اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ پروردگار مجھے ان تک پہنچنے کا راستہ بتا دیجئے تاکہ میں جا کر ان سے علم حاصل کروں. اور نبوت از قبیل علم ہے، اس لیے انبیاء کرام سب سے بڑے عالم ہوا کرتے تھے. تو ایمان کا تقاضا ہے علم کی حرص اور طمع، لالچ. صحیح علم ہوگا صحیح عمل ہوگا، اگر صحیح علم نہیں صحیح عمل نہیں ہوگا. تو ماشاءاللہ ان صحابی کو شوق تھا، سب صحابہ کو شوق تھا علم کا، بات چیت ہوتی رہی ہوگی. پھر آپ نکلنے لگے مسجد سے، ان صحابی نے درخواست کی کہ حضرت آپ نے فرمایا تھا کہ میں تم کو دو کلمے سکھاؤں گا تو سکھائیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دو کلمے سکھائے، بہت جامع، اور یہ جامع الکلم کی ایک مثال ہے. دو جملوں میں پورا دین آ گیا. ایک جملہ یہ ہے، اللہم الہمنی رشدی، یا اللہ میرے دل میں میری ہدایت کی بات ڈال دیجئے، اللہم الہمنی رشدی. حافظ دین اس میں آ گیا، کیونکہ دین میں جو کام ہیں ان کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے مأمورات کرنے کے کام، فرائض واجبات سنن، اور دوسرے کام ہے منہیات، جن سے پرہیز کرنا ہے، وہ کفر شرک گناہ کبیرہ صغیرہ. تو اس میں آدھا دین آ گیا، اللہم الہمنی رشدی، یا اللہ میرے دل میں میری ہدایت کی بات، میری خیر کی بات ڈال دیجئے. اور جسم میں دل بادشاہ ہے، دل بادشاہ ہے، دل میں جو آتا ہے وہی آدمی کرتا ہے، اچھا ہے تو بھی، برا خیال آئے تو بھی، لوگ روکتے ہیں مگر نہیں روکتا. نماز پڑھنے ہم آئے فجر کی، اللہ نے ڈالا، نہ ڈالتا تو نہیں آتے. ایسے بھائی بھی ہوں گے جو نہیں آئے، اس کے دل میں اللہ نے ڈالا ہوگا کہ تہجد پڑھے، تہجد بھی پڑھی ہوگی، اس کے دل میں نہیں ڈالا اس نے نہیں پڑھی. سب کام ایسے سوچتے چلے جائیے، جب اللہ کسی نے کام لینا چاہتے ہیں اس کے دل میں ڈال دیتے ہیں. جماعت والے تشکیل کرنے آتے ہیں، آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے نا، تو اللہ میں کسی کے دل میں ڈال دیتے ہیں مجھے چلے میں جانا ہے، سب لوگ منع کرتے ہیں، گھر والے بھی، دوست احباب بھی، ٹھیک ہے جانا ہے مگر ابھی نہیں، بعد میں دیکھنا. مگر اللہ نے دل میں ڈال دیا، جا کے آ جاتا ہے، کچھ نہیں ہوتا. کسی کے دل میں ڈال دیتے ہیں چار مہینے کے لیے جانا ہے اللہ کے راستے میں، جا کے آ جاتا ہے، کچھ نہیں ہوتا. ساری چیزیں ایسے ہی ہیں. کسی کے دل میں حج عمرے کی بات ڈال دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، حج عمرہ بہت پیسہ خرچ ہوتا ہے، گھر والے کہتے ہیں ابھی مت جاؤ پھر بعد میں جانا، مگر دل میں ڈال دیں جا کے آ جاتا ہے. اسی طرح ساری چیزیں، آدھا دین الہمنی رشدی، پھر ہدایت کے بعد دل میں ڈال دیجئے. ایک دوسری حدیث میں بھی اور تیسری حدیث میں بھی اس طرح کا مضمون آیا ہے. ایک بڑی مشہور حدیث ہے، الحلال بین والحرام بین وبینما مشتبہات فمن اتقى الشبہات فقد استبرأ لدینی وعرضی،
حدیث آگے بھی جاتی ہے اس میں بھی ٹکڑا آیا الا ان فی الجسد مضغة اذا صلحت صلحت جب دل میں جس میں ایک ٹکڑا ہے وہ دل ہے جب وہ صحیح ہوتا ہے تو پورا جسم صحیح ہوتا ہے الا ان فی الجسد مضغة اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسد فسد الجسد كله الا وهي القلب. اگر یہ ٹھیک ہے تو سارے اعضاء ٹھیک چلتے ہیں, اللہ کا خوف ہے تو گناہ سے بچتے ہیں. لیکن اللہ میں اپنا خوف نکال لیں آدمی گناہ کرتا ہے, جانتا ہے گناہ ہے, رونگ ہے, پکڑ ہوگی آخرت میں, ہو سکتا ہے جہنم میں جانا پڑے مگر پھر بھی کرتا ہے. دل ٹھیک ہوتا ہے سارے جسم صحیح ہوتے ہیں, دل خراب ہوتا ہے سارا دل خراب ہوتا ہے. اور عجیب بات ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث کتاب الایمان میں ذکر کی, پھر جا کر کتاب البیوع میں بھی ذکر کی, پیج نمبر 175. کیوں؟ اس لیے کہ بیع و شراء میں اور انکم میں جب آدمی احتیاط نہیں کرتا اور حرام کمائی لیتا ہے اور کھاتا ہے تو دل خراب ہو جاتا ہے, جب دل خراب ہو جاتا ہے گناہ کی طرف جاتا ہے. پھر آدمی گناہ کرتا ہے, اس کو معلوم ہے گناہ گناہ ہے, فرشتے دیکھ رہے ہیں, لکھ رہے ہیں, اللہ میاں دیکھ رہے ہیں, زمین بھی میرے خلاف گواہی دے گی, میرے لمس اور پار سے بھی گواہی دیں گے میرے خلاف قیامت کے دن, پھر بھی کر لیتا ہے گناہ. اسی طرح دعا سکھائی, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک. اس میں یہی مضمون ہے. تو اللہم الہمنی رشدی, بہت سے ہمارے تبلیغی ساتھی اس کو جمع کے سیرے کے ساتھ پڑھتے ہیں. حضرت مولانا اجتیاز صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی جمع کے صیغے کے ساتھ اس کو پڑھتے تھے, اللہم الہمنا مراشد امورنا, یا اللہ ہمارے خیر کی جتنی باتیں ہیں ہمارے دل میں ڈال دیجیے. دوسرا حصہ ہے, واعذنی من شر نفسی, یا اللہ مجھ کو میرے نفس کی برائی سے بچا دیجیے. نفس اللہ نے ایسا بنایا ہے کہ لأمارة بالسوء وَإِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي. قرآن کریم یوسف علیہ السلام کے قصے میں یہ ٹکڑا آیا ہے. اللہ نے یوسف علیہ السلام کو بچایا, اس لیے امرأة العزیز کے ساتھ وہ کسی گناہ میں مبتلا نہیں ہوئے. تو ہمارا نفس ہر وقت ہر طرح کی برائی کا حکم دیتا رہتا ہے. بہت مؤکد جملہ آیا ہے, وَإِنَّ النَّفْسَ لا تاکید اَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ, سو میں الف لام جنس کا, ہر قسم کی گناہی کا گناہوں کا حکم دیتا رہتا ہے نفس. اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي, مگر جس وقت میرے رب کا فضل ہو کسی پر وہ بچتا ہے. اعذنی من شر نفسی, جو نفس کی برائی سے بچا اور برائی سے بچا. یہاں سوال بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ نفس کی وجہ سے آدمی برائی کرتا ہے یا شیطان کی وجہ سے, دونوں دشمن ہیں. کوئی سوال کرے کون بڑا ہے, نفس بڑا ہے کہ شیطان, یہ بھی ایک سوال ہے, اس کا جواب مختلف ہو سکتا ہے. ایک لحاظ سے نفس بڑا ہے اور دوسرے لحاظ سے شیطان بڑا ہے. من وجن یہ من وجن وہ, یہ مرقات میں من وجن آتا ہے, منطق کی کتاب ہے, بالکل بیکار نہیں ہے, مفید ہے, وہیں سے سیکھا جاتا ہے من وجن و من وجن آخر. منطق کی کتاب سے طالب علم بہت ڈرتے ہیں. نفس اس لحاظ سے بڑا ہے کہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے, ہمارا نفس ہمارے ساتھ ہے, آپ کے پاس نہیں جائے گا, آپ کا نفس آپ کے ساتھ ہے, میرا نہیں ہے. تو اس کے لیے ہمیں میدان ہے, ہمارے اوپر محنت کرتا ہے, وہ اس لحاظ سے بڑا ہے. تو آدھا عدو ما بین جنبیک, لیکن اگر نفس کو اچھے ماحول میں رکھا جائے, نیک لوگوں کے ساتھ رکھا جائے, نیک ماحول میں مسجد والے اعمال میں, تو پھر نفس میں تبدیلی آتی ہے اور وہ خیر کی طرف جاتا ہے. پہلے وہ لوامہ بنے گا کہ گناہ ہو جائے تو ملامت کرے گا اور کہے گا آدمی سے توبہ کر, توبہ کر, پھر اور زیادہ اس کی اصلاح ہو تو پھر نفس مطمئنہ بن جائے گا اور اس سے کہا جائے گا
اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف چلے جاؤ، ارجع الی ربی، اور کہا جائے گا اپنے نیک بندوں میں شامل ہو جاؤ اور جنت میں چلے جاؤ. وہی نفس امارہ تھا لیکن اب نفس مطمئنہ بن گیا. ماحول چاہیے صحبت میں، کمپنی میں، نیک صالح لوگوں کی کمپنی میں ایک مدت تک آدمی رہے آٹومیٹک چینج ہو جاتا ہے. تبلیغی جماعت بھی ایسے ہی ہے، چلتا پھرتا مدرسہ اور چلتی پھرتی خانقاہ ہے. اس لیے دیکھا جاتا ہے ہزاروں آدمیوں کی زندگی چینج ہو گئی، کسی کی چلے میں چینج ہو گئی، کسی کے چار مہینے میں تبدیل ہوئی، ماحول ملنے کی وجہ سے. صرف تقریر اور بات سننے سے آدمی چینج نہیں ہوتا الا ماشاء اللہ، بہت کم واقعات ایسے ملیں گے. ان خانقاہ میں جائے، چلا گزارے، چار مہینے رہے، تبلیغ میں جائے، چینج ہو جاتا ہے. بہت سے لوگ ضد پر ہوتے ہیں، میں داڑھی کبھی نہیں رکھوں گا. ہمارے ہاں ایک آدمی ہو کہتے ہیں میں حج میں جاؤں گا تب بھی داڑھی نہیں رکھوں گا، لیکن ماحول میں چلے گئے تو ارادہ بدل جاتا ہے، پھر داڑھی رکھ لیتے ہیں. اور ان کو کسی کے ملامت کی کا خوف نہیں ہے. لوگ کہیں گے ملہ ہو گیا، صوفی ہو گیا، تبلیغی ہو گیا. ارے ماڈرن رہنا چاہیے، ماڈرن ٹھیک ہے، اسلام ٹھیک ہے، مگر برطانیہ میں رہتے ہیں، یو کے میں رہتے ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، ذرا اپ ٹو ڈیٹ ہونا چاہیے اور ذرا ترقی یافتہ ہونا چاہیے، ماڈرن ہونا چاہیے. امریکہ بھی یہی کہتا ہے مسلمان رہو، مرتد مت ہونا، مگر ذرا نئی روشنی سے فائدہ اٹھاؤ. لیکن اگر اس کی اصلاح ہو جائے تو کہے گا پرانی روشنی اچھی ہے، کیونکہ پرانی چیزوں کی بہت قیمت ہے. یہ حکومت بھی خرید لیتی ہے پرانی چیزیں بہت قیمت دے کر، معلوم ہے نا. 1500 سال پہلے جو اسلام آیا تھا نا وہ بہت پرانا ہے، وہی اوریجنل ہے، وہی صحیح ہے. تو ماحول کے بدلنے سے آدمی چینج ہو جاتا ہے، نفس کا یہی حال ہے. اس لیے اللہ پاک کا حکم ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو اور سچے لوگوں کے ساتھ رہو. سچے لوگ وہی ہیں، کونوا مع الصادقین، قرآن تفسیر کرتا ہے قرآن کی، اور نمبر ون تفسیر قرآن کی ہے قرآن سے. القرآن یفسر بعض بعض. صادقین کون ہیں؟ سورہ حجرات میں جائیے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ہم الصادقون. انہیں کے ساتھ رہو، ان کا ایمان پکا، دل کی گہرائی سے ڈاؤٹ فل نہیں ہے، شک نہیں ہے، بالکل کامل یقین ہے. اور اس کی علامت کیا ہے، پروف کیا ہے؟ زندگی میں مجاہدہ، اللہ کے حکموں کو پورا کرنے کا مجاہدہ اور گناہوں سے بچنے کا مجاہدہ اور اللہ کے دین کو دنیا میں زندہ کرنے کا مجاہدہ. تفسیر مظہری میں یہ تین مجاہدات خلاصے کے طور پر لکھے ہیں، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا کی تفسیر میں. تو یہ لوگ ہیں سچے لوگ، اولئک ہم الصادقون، ان کے ساتھ تم رہو گے تمہارا یقین ترقی کرے گا، اللہ رسول کی باتوں پہ پورا یقین ہو جائے گا، پھر آٹومیٹک عمل ہوگا اور عمل کرنے میں کوئی زحمت محسوس نہیں ہوگی کیونکہ دل اسی طرح مائل ہے. لیکن ابلیس کا میدان پوری دنیا ہے، ہر ایک کے پاس ہو جاتا ہے، اس کی ذریت بھی بہت ہے. تو اس کے اندر صلاحیت نہیں ہے کہ وہ نیک بنے، اس کے لیے مردودیت لکھ دی گئی، قیامت تک کی زندگی مل گئی مانگنے کی وجہ سے، اور یہ طے کر دیا اللہ پاک نے یہ مردود ہو گیا میری رحمت سے، میرے قرب سے، اور اسی حال میں مرے گا اور جہنم میں جائے گا، اور جو اس کی پیروی کرے گا وہ بھی جائے گا. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّن تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ. اس کی اصلاح کبھی نہیں ہوگی. روایتوں میں آتا ہے کہ جب ابن آدم انسان ہم کوئی سجدے کی آیت پڑھتے ہیں اور سجدے تلاوت کرتے ہیں تو شیطان روتا ہے، کونے میں جا کے روتا ہے کہ مجھے حکم ہوا سجدے کا، میں نے نہیں کیا تو مجھ کو اللہ نے اپنی بارگاہ سے مردود کر دیا، اور یہ بندہ اللہ کا سجدہ کر رہا ہے، اللہ اس سے راضی ہو رہا ہے، روتا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ توبہ کرے گا، نہیں توبہ کرے گا، بالکل نہیں. وہ تو دوسروں کو گمراہ کر کے اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہے تاکہ سب مل کر جہنم میں ایک ساتھ چلائے.
تو شیطان کی اصلاح کبھی نہیں ہوگی، اگرچہ اس کا میدان بہت لمبا چوڑا ہے، وہ خاص ہمارے ساتھ نہیں ہے، سب کو بھگاتا ہے، لیکن اس کی اصلاح نہیں ہوگی. تو وسعت کے لحاظ سے تو وہ بڑا ہے، لیکن چونکہ اصلاح نہیں ہوگی اس لیے بہت بڑا ہو گیا، بہت لمبا چوڑا اس کا پلان، اور کبھی اس کے مقدر میں طے ہو گیا کہ وہ کافر ہی مرے گا. تو ایک لحاظ سے نفس بڑا ہے کیونکہ ہمارے ساتھ ہے، دوسرے لحاظ سے شیطان ہے کہ اس کے مقدر میں مردودیت ہے، جہنم ہے، طے ہو چکا ہے اللہ کی طرف سے، کبھی اس کی اصلاح نہیں ہوگی، اس لیے دونوں ایک سے ایک ہیں. ایسے اردو میں کہتے ہیں دونوں ایک سے ایک ہیں، ایک لحاظ سے نفس بڑا ہے، ایک لحاظ سے شیطان بڑا ہے. اور شیطان جب ہم سے کوئی برا کام کروانا چاہتا ہے تو ہمارے نفس کو اپنے قابو میں لیتا ہے اور پھر اس کو حکم دیتا ہے، ہمارا نفس ہم کو برائی کی طرف لے جاتا ہے. تو جو نفس کی برائی سے بچے وہ ہر برائی سے بچ جائے گا. تو ماشاء اللہ بہت جامع دعا ہے، جامع جمع کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، مفرد بھی. اللہم الہمنی رشدی وعیذنی من شر نفسی، بہت شارٹ ہے، بہت جامع ہے، جامع الکلم کی ایک مثال ہے. اس کا فائدہ دنیا میں بھی ہوگا اور آخرت میں بھی ہوگا، اس کو یاد کر لینا چاہیے. اور اپنے تمام گھر والے متعلقین کے لیے دعا مانگتے رہنا چاہیے. اللہم الہمنا مراشد امورنا وعیذنا من شرور انفسنا، لیکن دنیا دار الاسباب ہے، تو جیسے ہم روزی کی دعا کرتے ہیں اور روزی کی محنت بھی کرتے ہیں نا، ایسے یہ دعا بھی کریں گے اور ہدایت کی محنت بھی کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ پاک ہم کو ہدایت پر چلائیں گے اور ہمارا خاتمہ پورے ہدایت پر ہوگا، کامل ایمان پر ہوگا، اچھے اعمال پر ہوگا، تو انشاءاللہ ڈائریکٹ جنت ملے گی. اور اگر ہدایت پوری نہیں ہوئی، ہاف ہاف رہی، تو بہت سارے مسلمان نماز پڑھنے روزہ رکھنے کے باوجود پہلے جہنم میں جائیں گے اور جلیں گے اور کوئلے کی طرح ہوں گے. بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث، حدیث شفاعت، پھر بعد میں شفاعت کے ذریعے ان کو نکالا جائے گا اور اخیر میں ایمان کی وجہ سے جنت ملے گی. لیکن کون تیار ہے کہ پہلے دو چار سال کے لیے جہنم میں جائے؟ ہاں، دو چار سیکنڈ کے لیے بھی نہیں، دو چار منٹ کے لیے بھی نہیں. اس لیے ہم سب کو ہدایت کی محنت کرنی چاہیے، پوری کوشش کرنی چاہیے. انشاءاللہ اس اللہ نے ہمیں ایمان کی دولت دی اپنے فضل سے، اس سے امید رکھیں گے کہ اللہ ہمیں ہدایت پر جما کے رکھیں گے، ضلالت اور گمراہی سے، ارتداد سے بچائیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ڈائریکٹ جنت دیں گے. مجھے بھی اللہ دے، آپ حضرات کو بھی، اور ساری امت مسلمہ کو. اس کے لیے عمومی محنت کی ضرورت ہے. سب تیار ہیں؟ جانتے ہیں نا چلہ چار مہینہ، بہت سے علماء ہوں گے ماشاء اللہ سال لگائے ہوئے، ان کو ہر سال چلہ بھی دیتے رہنا چاہیے. دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان باتوں پر عمل کی توفیق دے. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحیم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. اللهم لا تنزع منا صالح ما اعطيتنا، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا الله ہم سب کو آپ نے ایمان کی جو دولت نصیب فرمائی ہے، وہ اس زمین میں، اس دنیا میں سب سے بڑی نعمت اور دولت ہے. یا اللہ اس کو ہم سے نہ چھینیے. یا اللہ ہم کو زیغ و زلال سے بچائیے، دین اسلام پر قائم رکھیے اور ہماری ہدایت کو مضبوط کر دیجیے، صراط مستقیم پر چلاتے رہیے، انبیاء صدیقین شہداء کے طریقے پر چلاتے رہیے، اور ایمان کامل کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے. دلوں کو آپ پھیر سکتے ہیں، یا اللہ ہمارے دلوں کو دین پر جمائیے اور پھرا کر کے اپنی اطاعت پر لائیے. یا اللہ ہمارے ساتھ اپنے احسان کو جاری رکھیے. ہماری نالاقی کی وجہ سے یا اللہ لا تشقنا بمعصیتنا، ارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں بدبخت نہ بنائیے، ہمیں سعادت نصیب فرمائیے، خاتمہ بالخیر نصیب فرمائیے. اس ماہ مبارک سے، رمضان کے روزوں سے، اور رات کی تراویح سے، اور شب قدر بھی آ رہی ہے، اللہ اس کی برکت سے ہم سب کے بارے میں خاتمہ بالخیر کا فیصلہ کیجئے، اور جہنم کے عذاب سے، قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرمائیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت شروعی میں نصیب فرما کر ہمیں جہنم سے بچا دیجئے. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منه
نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، جزاكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.